السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنونجا مي حافظ القرآن، بنونجا مي حافظ القرآن، بنونجا مي حافظ القرآن. اے میرے پیارے بابا جان، بابا جان، اے میرے پیارے بابا جان، میرے دل میں ہے ارمان، میں بھی مدرسے جاؤں گا، بنوں گا میں حافظ قرآن، بنوں گا میں حافظ قرآن، بنوں گا میں حافظ قرآن. سنا ہے حافظ قرآن کی ماں باپ کو جنت ملتی ہے، تاج فخر ان کے سر پر، شان و عزت ملتی ہے. مجھے بھی ایسا موقع دے جلدی داخلہ دلوا دے، بنوں گا میں بھی عظیم انسان، بنوں گا میں حافظ قرآن، بنوں گا میں حافظ قرآن. ماں باپ ہے ان کے عظیم بہت، اللہ بھی جن پہ کریم بہت، بچوں کو پڑھا کے کلام خدا، دی ہے تعلیم حسین بہت. چا قرآن سنائے گا، قبر میں آلہ آئے گا، ماں باپ کو جنت ہوگی عطا. بنوں گا میں حافظ قرآن، بنوں گا میں حافظ قرآن. اے میرے پیارے بابا جان، میرے دل میں ہے ارمان، میں بھی مدرسے جاؤں گا، بنوں گا میں حافظ قرآن. اک اک آیت پڑھوں گا میں، درجے پہ درجہ چڑھوں گا میں، اک اک آیت پڑھوں گا میں، درجے پہ درجہ چڑھوں گا. سفارش پاؤں گا، بنوں گا میں بھی نبی کا مہمان، بنوں گا میں حافظ قرآن، بنوں گا میں حافظ قرآن. اے میرے پیارے بابا جان، میرے دل میں ہے ارمان، میں بھی مدرسے جاؤں گا، بنوں گا میں حافظ قرآن. حفظ قرآن سعادت ہے، دونوں جہاں کی راحت ہے، حفظ قرآن سعادت ہے، دونوں جہاں کی راحت ہے. لیکن بچوں یاد رکھو، اصل تو اس کی اطاعت ہے. یاد رکھو روحانی بیان، بنو گے تم حافظ قرآن، بنو گے تم حافظ قرآن.